नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, ज़िलहज आ रहा है और क़ुरबानी का सीज़न आ रहा है। एक अहम सवाल जो कि आम तौर पर पूछा जाता है कि क़ुरबानी की जो जानवर है उसकी सिफ़ात क्या हैं, किस तरह का जानवर ख़रीदें, किस तरह का ना ख़रीदें, उसकी अयूब कौन से हैं, कौन से ऐब हैं जो क़ुरबानी के जानवर में नहीं होने चाहिए। आज के इस सेशन के अंदर हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ ऐसी तमाम सिफ़ात का, उन तमाम अयूब का तज़किरा करेंगे कि जो क़ुरबानी के जानवर के हवाले से हमें बहुत ज़्यादा पहले उनके बारे में जानना ज़रूरी होता है और उन पर अमल करना भी ज़रूरी होता है। लेकिन उससे पहले हम देखेंगे कि कुरान और सुन्नत की रूह से कौन से जानवर हैं जिनकी क़ुरबानी लगती है या जिनको क़ुरबान किया जा सकता है। हम उसके लिए देखेंगे सूरतुल अनआम है कुरान मजीद में। अनआम एनिमल्स या जानवरों और छुपाओं को ही कहते हैं। कुरान मजीद की नहायत अहम सूरह है, सूरह नंबर 6 है। उसके आयत नंबर 142, 43 और 44 ये उन जानवरों के बारे में बात करते हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़ुरबानी के लिए रवा रखा है। उसमें फरमाया समानियत अज़वाज, 8 तरह के जोड़े हैं, यानी 4 जानवर हैं, उनको जोड़ करेंगे तो वो 8 हो जाएंगे। वो कौन कौन से हैं? आयत नंबर 142 के अंदर फरमाया, 143 के अंदर मिनज़्ज़अनी इस्नैनी व मिनल माज़ इस्नैन। ज़ान कहते हैं भेड़ को, भेड़ और भेड़ू यानी नर और मादा, वो दोनों क़ुरबानी के अंदर जो है वो लगते हैं। और उसके अंदर छूट ये है कि जो जिज़ा है यानी जो 6 माह का इसमें जो भेड़ होती है उसकी क़ुरबानी भी लगती है, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि वो इतना सेहतमंद हो, इतनी सेहतमंद हो कि वो अपने जैसे जानवरों में खड़ा हुआ उनके बराबर का महसूस होता हो। तो अगर उसकी सेहत इतनी है तो 6-8 महीने का भी क़ुरबान किया जा सकता है। उसके बाद दूसरी चीज़ है वमिनल माज़ इस्नैन, बकरी या बकरा, नर और मादा, ये भी क़ुरबानी में लगते हैं। इनके लिए गनम के अल्फाज भी जो हैं वो कुरान सुन्नत से मिलते हैं। ये दूसरा जानवर है। तीसरा जो इससे अगली आया है, आया नंबर 144, उसके अंदर है वमिनल इबिल इस्नैन वमिनल बकर इस्नैन, के ऊँट नर और मादा के वो भी क़ुरबानी में लगता है। जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस्तिताअत दी है कि वो ये जानवर ख़रीद सकता है तो वो ये ख़रीद करके कर ले। इसी तरह से इससे अगला जो जोड़ा है वो है बकर। बकर कहते हैं अरबी में गाय को, यानी नर और मादा, गाय और बैड़ा या वच्छा जिसको कहते हैं वो भी क़ुरबानी में लग सकता है। और इसी तरह से इसी की किस्म के अंदर जामूस है, अरबी में जामूस कहते हैं भैंस को। तो गाय और भैंस ये दोनों असल में एक ही नस्ल से हैं। और लिसानुल अरब के अंदर ये लिखा है हज़रत ने कि अल बकरु जिन्सुम वल जामूसु नौउहु, कि जो बकर है, गाय है, वो एक जिन्स है और जामूस यानी भैंस है वो उसी की ही किस्म में से है। उसकी सिफ़ात भी वही हैं, उसकी आदात भी वही है, तो ये उसी के तहत ही आती है। लिहाजा भैंस और भैंसे की क़ुरबानी भी जायज़ है। आमतौर पर लोग नहीं करते, वो अलग बात है, लेकिन उसकी क़ुरबानी भी जायज़ है। वो गाय ही की जो है वो किस्म में से है। लिसानुल अरब जिल्द नंबर 6 और सफ़ा नंबर 51 का वह भी मैंने आपको हवाला दिया है। तो इसलिए ये 4 तरह के जानवर हैं, नर और मादा, कि जिनकी क़ुरबानी करना दुरुस्त है। अब आ जाते हैं कि जानवरों की ख़रीदने में, क़ुरबानी में किन चीज़ों का ख्याल रखना है। उसमें से सबसे पहली चीज़ जिसका ख्याल रखना है वो है ये है कि जानवर सेहतमंद हो। सेहतमंद जानवर अगर आपके पास तजर्बा है तो ख़ुद ख़रीदें, वरना बेहतर यह है कि कोई तजर्बाकार होशियार शख्स जो जानवरों की अयूब से, उनकी सिफ़ात से वाकिफ़ हो, ऐसा बंदा साथ ले जाए। और कई सारी अलामात होती हैं जिससे पता चल जाता है कि जानवर सेहतमंद है। एक उसमें से ये भी है कि जो सेहतमंद जानवर होता है उसकी आमतौर पर नाक गीली रहती है। तो और भी कई सारी सिफ़ात हो सकती हैं। खैर, तजर्बाकार बंदा साथ लेकर के जाएँ या ख़ुद से तजर्बा है तो बहुत अच्छी बात है। दूसरी चीज़ ये है कि जानवर की उम्र पूरी होनी चाहिए। उम्रें जानवरों की मुख्तलिफ़ हैं। मिसाल के तौर पर जो भेड़ और भेड़ू है उसमें बेहतर यह है कि 1 साल का हो। अगर 1 साल ना भी हो लेकिन 6-8 महीने का हो, सेहतमंद हो, जैसे मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, तो वो भी क़ुरबानी में लगते हैं। इस तरह से बकरी और बकरा, उसमें भी जो है वो 1 साल का होना ज़रूरी है। और इसी तरह से जो गाय है या वेड़ा है या वेड़ है या भैंसा है, उसके अंदर यह है कि वो 2 साल की हो, 2 साल का होना ज़रूरी है। इसी तरह से जो ऊँट है उसकी उम्र जो है वो 5 साल का होना ज़रूरी है। तो ये है जानवरों की उम्रें
کہ جن میں احتیاط کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ عام طور پر لوگ دانتوں سے اس کو جانچتے ہیں، شریعت نے تو عمروں کو سٹینڈرڈ بنایا ہے، لیکن جو تجربہ کار لوگ ہیں یا جو ہمارے معاشرے میں عام طور پر لوگ جو ہیں وہ دانتوں سے جج کرتے ہیں، تو وہ طریقہ بھی ٹھیک ہے، لیکن بنیادی طور پر عمر کا پورا ہونا ضروری ہے، یہ شرط ہے۔ تیسری چیز جو دیکھنی ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایک سجیشن ہے، کوشش کریں کہ دن کی روشنی میں جانور خریدیں۔ دن کی روشنی دن ہوتی ہے اور جو رات ہے وہ رات ہے، چاہے جتنی مرضی روشنیاں انسان مصنوعی ان کا بندوبست کر رہے، لیکن رات رات ہوتی ہے۔ اس لیے کوشش یہ فرمائیں کہ دن کی روشنی میں، اور اگر یہ ہو سکے کہ صبح کے وقت میں رب العزت نے خیر اور برکت رکھی ہے تو صبح سویرے دن کے اوقات میں جو ہے وہ چلے جائیں اور اس وقت اپنا جانور خریدیں۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ حاملہ جانور کی قربانی سے بچیں، یہ دیکھ لیں، پرکھ لیں کہ جانور کہیں حاملہ تو نہیں ہے۔ پانچویں چیز یہ ہے کہ بسم اللہ پڑھ کر کے سنت کی نیت سے خریدیں، اور نیت کا درست ہونا یہ بہت ضروری ہے کہ جو ملت ابراہیمی ہے، سنت ابراہیمی ہے، اس کی اتباع ہے اور اس کو پورا کرنے جا رہے ہیں۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما حاصل اصاحی، یہ قربانیاں کیا ہیں؟ فرمایا سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ تو اس لیے نیت کا درست ہونا بہت ضروری ہے، اور اللہ کا نام لے کر کے یہ عمل سر انجام دیں۔ چھٹے نمبر پر یہ ہے کہ جانور کو دیکھیں کہ ان میں کوئی عیب تو نہیں ہے۔ مثال کے طور پر اس کو بار بار چلا کر کے دیکھیں کہ اس کی چال کے اندر جو وہ لنگڑا پن تو نہیں ہے، اس طرح اس کی جو آنکھ ہے اس میں بھینگا پن تو نہیں ہے۔ آنکھیں مختلف عیوب ہوتے ہیں، بعض دفعہ بٹن کی طرح باہر کو ابھری ہوئی ہوتی ہیں، بعض دفعہ اندر کو دھنسی ہوئی ہوتی ہیں، اس طرح بعض دفعہ کانا پن ہوتا ہے اور مکمل سفید ہوتی ہیں، بعض دفعہ جانور نبینا ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ دیکھنا ہے کہ آنکھ کے کسی عیوب کے اندر وہ مبتلا تو نہیں، اور اسی طرح سے اس کے کانوں کو دیکھنا ہے، کان کٹا ہوا تو نہیں ہے، ایسا جانور بھی نہ خریدے۔ پھر اس کے بعد آگے 7ویں نمبر پر یہ ہے کہ اس کے سینگ اور دم وغیرہ وہ دیکھیں، وہ کہیں ٹوٹے ہوئے نہیں ہیں، دم جو ہے وہ کٹی ہوئی نہیں ہے، جو عیب ہے وہ 1/3 سے زیادہ نہ ہو۔ اگر کوئی سینگ کہیں سے کوئی بھرا ہوا بھی ہے یا دم کا کوئی مسئلہ ہے تو 1/3 سے زیادہ اس کا عیب جو ہے وہ واضح نہ ہو۔ اس کے بعد اگلی جو چیز ہے 8ویں نمبر پر، وہ یہ دیکھنا ہے کہ حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ لنگڑا، کانا، بیمار اور لاغر، کمزور جانور، اتنا کمزور جانور کہ اس کی ہڈیوں میں گودا ہی باقی نہ بچا ہو، تو ایسے جانور کو قربانی کے لیے نہ خریدیں، ایسے جانور کی قربانی نہیں لگتی۔ اس کے بعد 9ویں نمبر پر یہ ہے کہ بہت مہنگا جانور خریدنے سے بہتر یہ ہے کہ آپ درمیانے درجے کے زیادہ جانور خرید لیں، کیونکہ جو قربانی ہے اس کے جانور کے گوشت کی جو تقسیم ہے اس کا ایک فلسفہ قرآن مجید کے اندر بیان کیا ہے۔ سورۃ الحج کے جہاں پر قربانی کے احکام موجود ہیں، حج کے احکام موجود ہیں، اس کے اندر 2 مقامات پر، مثال کے طور پر آیہ نمبر 28 کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، خود بھی کھاؤ اور باعث مجبور اور فقیر کو بھی کھلاؤ۔ تو فقراء اور غرباء میں تقسیم کرنا ہے تو جتنا زیادہ ہو جائے اتنا زیادہ بہتر ہے۔ اس طرح سے اسی سورہ کی یعنی سورۃ الحج کی آیہ نمبر آگے چل کر کے 36 میں آتا ہے وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ، قانع جو قناعت کر کے صبر کر کے اپنے گھر میں بیٹھا ہوا کوئی مجبور ہے، مرد و عورت ہے، اور اس طرح سے والمعتر مجبور ہے، تو اس تک پہنچائیں۔ تو وہ ظاہر ہے کہ جتنے زیادہ لوگوں تک پہنچے گا، جتنے زیادہ لوگوں کے گھروں میں گوشت پہنچے گا اتنا زیادہ ثواب ملے گا۔ تو اس لیے ایک تو زیادہ آپ پیسے خرچ کریں گے شوق کے اندر، ظاہر ہے ثواب تو اس کا ملتا ہے، لیکن بعض دفعہ اس میں ایسا ہوتا ہے کہ شیطان جو ہے وہ انسان کے دل کے اندر کبر لے آتا ہے، بڑائی لے آتا ہے، ریاکاری لے آتا ہے، تو آپ کی قربانی کہیں ضائع نہ ہو جائے اس کا اندیشہ بھی موجود رہتا ہے۔ تو اس لیے کوشش یہ کریں کہ وہی جو 10 لاکھ کا ایک جانور خریدنا اس میں کتنے سارے بکرے آ سکتے ہیں، تو لاکھوں کے ایک جانور کے اوپر خریدنے ہیں تو اس میں زیادہ جانور خرید لیں، درمیانے درجے کے جو صحت مند بھی ہوں، قربانی کی باقی شرائط پر پورا اترتے ہوں۔ تو اس لیے اس معاملے میں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ اور اسی طرح سے جو 10ویں نمبر پر ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے، وہ یہ ہے کہ جانور کی عیوب کے بارے میں جانیں، خود سے مطالعہ کریں۔ اسی طرح سے جو طبی نقطہ نظر سے جو جانور کی عیوب بتائے جاتے ہیں مختلف چینلز کے تھرو یا اخبارات کے تھرو، یا اسی طرح سے آپ کوئی بھی جو بیواری ہے یا کوئی بھی جاننے والا شخص ہے جو جانوروں کے بارے میں جانتا ہے، اس سے ڈسکشن کر کے جانور جو ہے وہ خریدیں اور اس کا انتخاب کریں۔ اور آخر میں سب سے اہم ہے جس کا تذکرہ پہلے بھی ہو چکا ہے، وہ ہے نیت، تصحیح نیت، اخلاص نیت۔
وہ بہت ضروری ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے آپ یہ خریدیں، اللہ کی رضا کے لیے یہ کام کریں، تو یقیناً اللہ رب العزت عظیم الشان اجر کے ساتھ نوازیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔